علی پور کے خواجہ جماعت علی شاہ جنہیں حق سے شان ولایت ملی ہے علی پور کے خواجہ جماعت علی شاہ جنہیں حق سے شان ولایت ملی ہے علی پور کے خواجہ شان ولایت ملی ہے وہ آل نبی کا جدار علی پور ماں فاطمہ کی بابا علی ہے وہ آل نبی کا جدار علی پور ماں فاطمہ بابا علی ہے رسول مکرم